मोहतरम दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसी गरीब औरत का वाकया सुनाने जा रहे हैं जो सामान लेने दुकान गई। फिर जब दुकानदार ने उसको गलत काम के लिए बोला तो उस गरीब औरत ने ऐसा क्या किया। इस वाकया को सुनकर आप हैरान व परेशान हो जाएंगे। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। दोस्तों, एक नेक परहेजगार शख्स मिस्र पहुंचा। वहां उसने एक लोहार को देखा। वो अपने हाथों से पकड़कर एक सुर्ख और दहकता हुआ लोहा आग की भट्टी से बाहर निकाल रहा है, मगर आग की हरारत व गर्मी उसको कुछ भी नहीं कह रही है। उस पर कोई भी असर नहीं हो रहा है। उस शख्स ने अपने दिल में कहा कि ये तो कोई बहुत पहुंचा हुआ और परहेजगार आदमी मालूम होता है। उस लोहार के पास गया, सलाम किया और कहने लगा कि तुम्हें कसम है उस खुदा की जिसने तुम्हें ये करामत अता की कि तुम मेरे हक में भी दुआ करो। लोहार ने जैसे ही ये बातें सुनी उस पर गिरिया तारी हो गई और कहने लगा कि मेरे बारे में जो तुम सोच रहे हो वैसा नहीं है। मैं ना तो कोई मुत्तकी हूँ और ना ही सालिहीन में मेरा नाम शुमार होता है। आने वाले शख्स ने कहा कि ये कैसे मुमकिन हो सकता है। इस तरह का काम तो अल्लाह के नेक बंदों के सिवा कोई कर ही नहीं सकता। उसने जवाब दिया कि ठीक कहते हो, मगर मेरा हाथ इस वजह से नहीं जल रहा बल्कि इसकी कोई और ही वजह है। उस शख्स ने वजह मालूम करने की कोशिश की, इसरार किया, जिद की। पूछने पर लोहार ने कहा कि एक दिन मैं इसी दुकान में काम कर रहा था। एक बहुत ही हसीन और जमील औरत जिसे मैंने इससे पहले कभी नहीं देखा था और मैं देखते ही उसका आशिक हो गया। वो मेरे पास आई और कहने लगी कि मैं बहुत ही गरीब और मुफलिस हूँ। जैसा कि उस शख्स ने कहा कि मैं उसका आशिक हो गया था, उनके हुस्न में गिरफ्तार हो गया और मैंने उसे कहा कि अगर तू मेरे साथ हम बिस्तर हो जाए तो मैं तेरी हर जरूरत पूरी करूँगा। यह सुनकर उस औरत का पूरा जिस्म लरज उठा और उसके ऊपर एक बहुत ही अजीब व गरीब कैफियत तारी हो गई और कहने लगी कि ऐ मर्द, खुदा से डरो, मैं इस तरह की औरत नहीं हूँ। मतलब उसके कहने का ये था कि मैं इस तरह की औरत नहीं, मैं ऐसे काम नहीं करती हूँ, मुझे तू मजबूर कर रहा है इस काम के लिए। उसके जवाब में उसने कहा कि उठ यहाँ से और कहीं और का रास्ता देख। वह औरत चली गई, मगर थोड़ी देर के बाद वो दोबारा वापस आई और कहने लगी कि गुर्बत और तंगदस्ती से मरी जा रही हूँ और इसी चीज़ ने मुझे मजबूर कर दिया कि मैं तेरी ख्वाहिश पर हाँ बोल दूँ। मैंने दुकान बंद की और उसको लेकर घर पहुँचा। जब मैं घर के दरवाजे में अंदर दाखिल हुआ तो मैंने कमरे के दरवाजे को अंदर से ताला लगाने लगा। तो उस औरत ने पूछा कि क्यों ताला लगा रहे हो, यहाँ तो कोई भी नहीं है। मैंने जवाब दिया कि कहीं कोई अचानक ना आ जाए और फिर मेरी इज्जत चली जाए। प्यारे दोस्तों, औरत ने कहा कि अगर ऐसा है तो खुदा से क्यों नहीं डरते। जब मैं उसके जिस्म के करीब हुआ तो उसका जिस्म ऐसे कांप रहा था जैसे पत्ते हवा की जद में आकर हिलती रहती है और उसके आंखों से आंसू बह रहे थे। मैंने उससे कहा कि तू यहाँ किससे डर रही है। तो उसने कहा कि इस वक्त खुदा हम दोनों को देख रहा है, तो क्यों मैं खौफ ना खाऊं। उस औरत ने बहुत ही गिड़गिड़ा कर कहा कि ऐ मर्द, अगर तू मुझे छोड़ दे तो मैं वादा करती हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात वो है जो तेरे जिस्म को दुनिया और आखिरत दोनों जहां में आग के शोलों से महफूज रखेंगे और तुझे नहीं जलाएगी। उस इल्तिजाई चेहरे के आंसू मुझ पर असर कर गए और मैंने अपना इरादा तर्क कर दिया और उसकी जो ज़रूरत थी वो भी पूरी कर दी। यहाँ से फिर तू इज्जत व खुशी के साथ अपने घर को वापस लौट गई। उस रात मैंने ख्वाब में देखा
کہ ایک بزرگ عورت جن کے سر پر موقوت کا تاج چمکتا ہوا نظر آ رہا تھا، وہ مجھ سے کہہ رہی تھی کہ اللہ تجھے جزائے خیر دے۔ میں نے پوچھا کہ آپ کون ہیں؟ اس بزرگ عورت نے کہا کہ میں اس ضرورت مند لڑکی کی ماں ہوں جس کی غربت نے تمہاری طرف کھینچ لائی اور تم نے خدا کے ڈر سے اس کو چھوڑ دیا، اور میں اللہ سے دعا کرتی ہوں کہ وہ تمہیں دنیا و آخرت کی آگ سے محفوظ رکھے۔ دوستو، ایسا ہی ایک واقعہ آپ کو سناتا ہوں کہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے زمانے میں ایک خلیفہ نے اپنی بیوی کو ایک عجیب طریقے سے طلاق دی تھی، اور یہ طلاق فقہ کا بہت بڑا مسئلہ بن گیا تھا۔ بادشاہ اپنی ملکہ کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا کہ اس نے اپنی ملکہ سے ہنسی مذاق میں پوچھ لیا کہ تمہیں میری شکل کیسی لگتی ہے؟ ملکہ جو بادشاہ کی عزیز ترین بیگم تھی، وہ بھی مذاق کے موڈ میں تھی۔ اس نے کہا کہ مجھے آپ کی شکل جہنمی لگتا ہے۔ یہ فتنہ سننے کے بعد بادشاہ کو غصہ آ گیا اور بولا کہ اگر میں جہنمی ہوں تو میں تمہیں 3 طلاق دیتا ہوں۔ ملکہ نے یہ سنا تو رونا پیٹنا شروع کر دیا۔ بادشاہ کو بھی کچھ دیر بعد غلطی کا احساس ہو گیا۔ اگلے دن بادشاہ سلامت نے ملک کے تمام علماء کرام اور مفتی صاحبان کو دربار میں بلایا اور ان سے پوچھا کہ اس طریقے سے میری طلاق ہو چکی ہے۔ سب کا باری باری یہ کہنا تھا کہ ہاں، آپ کی طلاق ہو چکی ہے، اور شریعت کی روشنی میں ملکہ عالیہ اب آپ کی زوجہ نہیں رہی۔ لیکن ان سب محفل میں ایک بوڑھے مفتی موجود تھے جو ایک طرف ہو کر بالکل خاموش بیٹھے رہے۔ بادشاہ نے اس سے بھی یہی سوال پوچھا تو انہوں نے عرض کیا کہ جناب، یہ طلاق نہیں ہوئی، کیونکہ آپ نے مشکوک طور پر کہا تھا کہ اگر میں جہنمی ہوں تو میں تمہیں 3 طلاق دے رہا ہوں، اور ابھی تک یہ طے نہیں ہو پایا ہے کہ آپ جہنمی ہیں یا نہیں۔ آپ کو اگر کوئی شخص جہنمی ہونے کی گارنٹی دیتا ہے تو آپ کی طلاق ہوئی ہے، ورنہ نہیں۔ بادشاہ سلامت نے جوشیلے انداز میں پوچھا کہ مجھے اس چیز کی گارنٹی کون دے گا؟ سب علماء کرام اس بات پر اپنے اپنے سر جھکا لیے کہ دنیا میں یہ کون بتا سکتا ہے کہ کون جہنمی ہے اور کون جنتی ہے؟ اس کی کوئی گارنٹی نہیں دے سکتا۔ اس مفتی نے جب تمام علماء کرام کو خاموش دیکھا تو بادشاہ سلامت سے مخاطب ہوا کہ بادشاہ سلامت، میں آپ کو اس بات کی گارنٹی دے سکتا ہوں، میں آپ کو اس بات کی گارنٹی دے سکتا ہوں، لیکن آپ سے ایک سوال پوچھوں گا۔ اگر اس بات کا جواب ہاں ہوا تو آپ کو جنتی ہونے کی سرٹیفکیٹ دے دوں گا۔ بادشاہ نے کہا کہ ہاں پوچھو۔ مفتی نے پوچھا کہ آپ کی زندگی میں کوئی ایسا موقع آیا تھا کہ آپ گناہ پر قادر تھے لیکن آپ نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے ڈر سے وہ گناہ چھوڑ دیا تھا؟ بادشاہ نے اپنا سر اٹھایا اور کہا کہ ہاں، ایک بار ایسا ہوا تھا کہ میں اپنے خوابگاہ میں داخل ہوا اور وہاں پر ایک نوکرانی صفائی کر رہی تھی۔ وہ لڑکی انتہائی خوبصورت تھی۔ میں بھٹک گیا اور میں نے دروازہ اندر سے بند کر لیا۔ میں غلط نیت سے اس لڑکی کی طرف بڑھا تو اس نے رونا شروع کر دیا اور وہ چلا کر بولی کہ اے بادشاہ، اللہ سے ڈرو، وہ تم سے زیادہ طاقتور ہیں۔ میں نے جب یہ سنا تو میرے اوپر اللہ تبارک و تعالیٰ کا خوف طاری ہو گیا۔ میں اگرچہ بادشاہ تھا، وہ لڑکی میرے کمرے میں تھی۔ میں نے دروازے کو اندر سے کنڈی لگائی تھی۔ اس وقت دنیا کی کوئی بھی طاقت مجھے برائی کرنے سے نہیں روک سکتی تھی، لیکن میں نے صرف اللہ کے خوف سے دروازہ کھول دیا اور اس لڑکی کو جانے کی اجازت دے دی۔ یہ سن کر مفتی صاحب مسکرائے اور اس نے قرآن پاک کی آیت سنائی جس کا ترجمہ یہ تھا کہ جو اپنے رب کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈر گیا اور اس نے اپنے نفس کو خواہشات میں بھٹکنے سے بچا لیا، ایسے شخص کا ٹھکانہ جنت ہوگی۔ اس کے بعد مفتی صاحب نے بادشاہ سلامت کو کہا کہ میں آپ کو گارنٹی دیتا ہوں کہ آپ جنتی ہیں اور آپ کی طلاق بھی
نہیں ہوئی ہے۔ پیارے دوستو، ہم مسلمان ہونے کے ناطے ہر وقت جنت کے متلاشی ہوتے ہیں، لیکن آپ اس واقعے سے اندازہ لگائیے کہ جنت تو ہر وقت ہمارے سامنے موجود ہوتے ہیں۔ اس کے لیے صرف ایک چیز کی ضرورت ہے، اور وہ یہ کہ خوف خدا کی وجہ سے ہر وقت اس گناہ سے توبہ کرے، اور اس کو کرنے کی ہمارے اندر ہر وقت طاقت اور قوت ہوتی ہے۔ تو پیارے دوستو، ہم سب کو زنا سے بچنے کی پوری کوشش کرنی چاہیے۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ تمام امت مسلمہ کو سیدھی راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائیں۔ آمین ثم آمین۔ دوستو، اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو اس ویڈیو کو ایک لائک کر کے ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجئے گا، تاکہ ایسی ہی پیاری ویڈیو ہم آپ کے لیے ہر روز لاتے رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔